मैं जब सिर्फ 9 साल की थी तब मुझे पहली बार ये एहसास हुआ कि यतीम होना किसे कहते हैं। इस उम्र में जब बच्चियां गुड़ियों से खेलती हैं मुझे पता चला कि मेरे माँ बाप इस दुनिया में नहीं रहे और अब मेरे सर पर छत और पेट में रोटी का फैसला कुदरत ने मेरे मामू के हाथ में दे दिया है। मामू मुझे अपने घर तो ले आए, मगर वहां मामी के रवैये ने मुझे जल्द ही ये बावर करा दिया कि मैं इस घर की फर्द नहीं बल्कि एक बोझ हूँ। मुझे अच्छी तरह याद है जब सुबह का नाश्ता होता तो दस्तरखान पर मामी अपने तीनों बच्चों के लिए मक्खन में डूबे हुए गर्मा गर्म पराठे और अंडे रखती थी। मैं एक कोने में बैठी उनकी प्लेटों को देखती रहती। जब वो सब खाकर उठ जाते तो मामी उनके बच्चों के छोटे छोटे टुकड़े, बचा हुआ सालन और पराठों की सूखी हुई किरचियां एक प्लेट में डालकर मेरी तरफ सरका देती और कहती, लो खा लो, जाया करने से गुनाह होता है। मैं इन झूठे टुकड़ों को ही नेहमत समझकर अल्लाह का शुक्र अदा करती और आंसुओं के घूंट के साथ वो लुक़्मे उतारती, क्योंकि मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। मुझे पढ़ने का बहुत शौक था। जब मैं मामी के बच्चों को स्कूल के बस्ते तैयार करते देखती तो मेरा जी भी चाहता कि मैं किताबें पढूं, कुछ बनूं। लेकिन मामी साफ कह देती, तुमने पढ़ लिख कर कौन सा अफसर लगना है, लड़कियों को तो बस चूल्हा चौका ही आना चाहिए, यही तुम्हारा असल काम है। उनकी अपनी बेटी मुझसे 2 साल बड़ी थी, मगर उसे पानी का गिलास उठाने की भी जहमत नहीं दी जाती थी। मामी बड़ी होशियारी से मुझे मक्खन लगाती। जब कभी मेरे छोटे छोटे हाथों में काम करके दर्द होता या सर भारी होता तो वो बड़े प्यार से कहती, बेटा तुम तो बहुत नेक हो, मेरी बेटी तो अभी बच्ची है, तुम काम कर दोगी तो अल्लाह तुमसे खुश होगा, तुम तो बहुत समझदार हो। उनकी इस झूठी तारीफ के जाल में मैं फंस कर मैं थकन के बावजूद घर भर के बर्तन धोती, झाड़ू देती और कपड़े धोती। मेरे नन्हे से हाथ जब साबुन के पानी से फट जाते तो मुझे अपनी माँ बहुत याद आती। मैं अक्सर सोचती थी कि मेरी माँ कैसी दिखती होगी। क्या वो भी मुझे इसी तरह रूखी सूखी रोटी देती या अपने हाथ से लुकमे बनाकर मेरे मुंह में डालती। जब मामी अपनी बेटी का सर प्यार से सहलाती तो मेरे दिल में एक हूक सी उठती। मैं अंधेरे कमरे में जाकर छुप जाती और दीवारों से बातें करती कि है अल्लाह, मेरी माँ मुझे अकेला क्यों छोड़ गई। काश मैं भी उनके साथ ही मर जाती तो आज मुझे उन झूठे टुकड़ों और मामी की झूठी तारीफों के सहारे जीना ना पड़ता। 14 साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते मैंने खुद को एक मशीन बना लिया था। मुझे एहसास हो गया था कि इस घर में मेरी हैसियत एक मुफ्त की नौकरानी से ज्यादा कुछ नहीं है। मामी की बेटी आराम से सोती रहती और मैं सर्दियों की यख बस्ता सुबह में ठंडे पानी से काम करती, जबकि मेरे अंदर का बच्चा सिसक सिसक कर दम तोड़ रहा था। मामी का सलूक सिर्फ खाने पीने तक महदूद न था, बल्कि वो मेरी रूह को भी कुचलने का कोई मौका हाथ से न जाने देती। कभी कोई बर्तन टूट जाता या काम में जरा सी देर हो जाती तो वो मेरे मरहूम वालदैन को कोसने लगती कि न जाने कैसी तरबियत छोड़कर गए हैं। ये सुनकर मेरा कलेजा मुंह को आता, मगर मैं खामोश रहती, क्योंकि मुझे मालूम था कि अगर मैंने जबान खोली तो सर से ये छत भी छिन जाएगी। वो मुझे इस तरह काम में जुटे रखती थी कि मुझे अपने बारे में सोचने का वक्त ही ना मिलता। शाम के साए ढलते ही जब मैं थक कर चूर हो जाती तो अपने मेले से बिस्तर पर लेटकर बस यही दुआ करती कि या रब, क्या मेरी पूरी जिंदगी इसी जिल्लत में गुजरेगी। मेरी इस अजीरन जिंदगी में अगर कोई सुकून का लम्हा था तो वो मेरी फुप्पो की आमद थी। वो जब कभी मुझसे मिलने आती तो मेरे मुरझाए हुए चेहरे पर थोड़ी सी मुस्कुराहट लौट आती। वो मुझसे बहुत प्यार करती थी, मेरे माथे को चूमती और मेरे लिए छोटे छोटे तोहफे, कभी कोई नया सूट या कभी मिठाई लाया करती थी। लेकिन मेरी खुशी अधूरी रहती, क्योंकि जैसे ही फुफ्फो घर से रुखसत होती मामी के बच्चे मुझ पर झपट पड़ते और वो तमाम चीजें मुझसे छीन कर ले जाते। मैं खामोशी से एक कोने में खड़ी अपनी किस्मत को रोती, क्योंकि मामी के सामने जबान खोलना गोया अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारने के बराबर था। मुझे याद है एक सर्द दोपहर जब मैं किचन में अकेली सबके लिए चाय बना रही थी तो चाय अचानक उबल कर मेरे हाथ पर आ गई। जलन इतनी शदीद थी कि मेरी चीख निकल गई और मेरा हाथ बुरी तरह झुलस गया, मगर घर में मेरी आवाज सुनने वाला कोई नहीं था। इसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने रोते हुए जब दरवाजा खोला तो सामने फुप्पो खड़ी थी।
मेरा आंसू से भरा हुआ चेहरा और जला हुआ हाथ देखकर वो तड़प उठी और मुझे फौरन गले से लगा लिया। उन्होंने अपने दुपट्टे से मेरे आंसू साफ किए और मुझे दिलासा देते हुए किचन में ले गई ताकि मरहम पट्टी कर सके। थोड़ी ही देर में मामू और मामी बाजार से वापस लौटे तो फूफी का चेहरा गुस्से और दुख से तमतमा रहा था। उन्होंने मामी की तरफ देखा और दो टोक लहजे में कहा, मेरा दिल खून के आंसू रो रहा है इस बच्ची की हालत देखकर। मेरा दिल चाहता है कि अब मैं इसे अपने साथ ले जाऊं। ये मेरे भाई की निशानी है और हमारे पास तुम लोगों की अमानत थी। अब बस बहुत हो चुका। फूफी की बात सुनकर मामी के तेवर बदल गए और वो तिनक कर बोली, अच्छा, अब आपको इस अमानत का ख्याल आ गया है? जब ये छोटी सी थी और हमें इसे पाल पोस कर बड़ा करना पड़ा, तब आपको अपनी अमानत याद नहीं आई? हमने इसे खिलाया पिलाया जवान किया और अब जब ये घर के काम काज के काबिल हुई है तो आप इसे ले जाने का हक जताने आ गई हैं। मामी की आवाज में वो जहर था जो मेरी रूह को छलनी कर रहा था। फूफी ने बहुत समझाने की कोशिश की, मामू से भी बात की, मगर मामी के कड़वे सवालात और तल्ख लहजे ने उन्हें बेबस कर दिया। मामी ने साफ कह दिया कि वो मुझे कहीं नहीं जाने देंगी, क्योंकि उनके लिए मैं एक इंसान नहीं बल्कि एक ऐसी मुलाजमा थी जिसका कोई मुआवजा नहीं था। आखिरकार फूफी की भी हिम्मत जवाब दे गई। वो रोती हुई आंखों और भरे हुए दिल के साथ उठ खड़ी हुई। उन्होंने जाते हुए एक बार फिर मुझे गले लगाया। उनकी आंखों में बेबसी के आंसू थे जो मुझे बता रहे थे कि वो मुझे इस जहन्नुम से निकालने में नाकाम रही है। मैं दरवाजे की ओट में खड़ी उन्हें जाते हुए देखती रही और मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी जिंदगी से उम्मीद की किरण भी रुखसत हो रही है। फूफी के जाने के बाद मामी का रवैया मजीद सख्त हो गया और उन्होंने मुझे जले हुए हाथ के साथ ही बर्तन धोने पर लगा दिया। इस रात मैंने बहुत देर तक रोते हुए अल्लाह से यही दुआ की कि या रब, अगर मेरे मुकद्दर में सिर्फ यही दुख लिखे हैं तो मुझे इतनी हिम्मत दे कि मैं ये बोझ उठा सकूं। इसी तरह दुख और अपनों की बेरुखी सहते हुए मैं पूरे 18 साल की हो गई थी। वक्त गुजरता रहा मगर हालात में कोई खास तब्दीली ना आई, सवाए इसके कि मामी की सख्तियां अब मेरी आदत बन चुकी थी। एक दोपहर जब सूरज की तमाजत अपने अरूज पर थी, मामू और मामी सहन में बैठे चाय पी रहे थे कि अचानक महल्ले की वो औरत आ गई जो अक्सर रिश्ते करवाने के सिलसिले में घरों में आती जाती थी। बातों ही बातों में उसने एक ऐसी बात छेड़ दी जिसने घर की फिजा में इर्ताश पैदा कर दिया। उसने मामी की तरफ देखते हुए बड़े हैरान कुन लहजे में कहा कि इतने अच्छे और खाते पीते घरानों के रिश्ते तुम्हारी भांजी के लिए आ रहे थे, लेकिन तुम हर बार कोई ना कोई बहाना बनाकर उन्हें मना कर देती हो। आखिर माजरा क्या है? ये सुनते ही मामू के हाथ से चाय की प्याली छूटते छूटते बची। उनके चेहरे पर हैरत और गुस्से के मिले जुले तासरात उभर आए। उन्होंने मामी की तरफ देखते हुए कड़े लहजे में पूछा कि तुमने मुझे इन रिश्तों के बारे में क्यों नहीं बताया? मेरा दिल पहले ही इस बच्ची की हालत देखकर कुढ़ता रहता है और मैं चाहता हूँ कि अपनी जिंदगी में ही इसे एक अच्छे घर का फर्द बनता देखकर इस फर्ज से सबकदोश हो जाऊं। अगर कोई अच्छा मौका था तो तुम्हें मुझे एतमाद में लेना चाहिए था। मामी ने पहले तो बात टालने की कोशिश की, लेकिन मामू का जलाल देखकर वो भी तड़क कर बोली और यूं दोनों मियाँ बीवी के दरमियान काफी देर तक तल्ख जुमलों का तबादला होता रहा, जबकि मैं दूर खड़ी अपनी किस्मत के इस नए मोड़ को खामोशी से देख रही थी। इस वाक़े को गुजरे अभी कुछ ही दिन हुए थे कि एक सुबह मामी के लहजे में गैर मामूली तब्दीली नजर आई। वो मामू के पास गई और बड़े जोश के अंदाज में कहने लगी कि एक बहुत ही शानदार रिश्ता आया है। लड़का साहिब जायदाद है और खानदान भी बहुत मोअज़्ज़ज़ है। मैं चाहती हूँ कि हम उन्हें जल्द अज जल्द देखने के लिए बुला लें। मामी इस रिश्ते की इस कदर तारीफें कर रही थी कि मुझे अपनी समाअतों पर यकीन नहीं आ रहा था। वो बार बार मामू को कायल करने की कोशिश कर रही थी कि ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता। मैं दूर बैठी ये सब सुन रही थी और मेरे जहन में सवालात की एक जंग छिड़ी हुई थी। मामी जो कल तक मेरी शादी के नाम से ही चिढ़ जाती थी और अच्छे भले रिश्तों को ठुकरा देती थी, आज अचानक मुझ पर इतनी मेहरबान कैसे हो गई?
وہ ماموں کو سوچنے کا موقع بھی نہیں دے رہی تھی اور ان کی باتوں سے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ بھی کسی قیمت پر اس رشتے کو پکا کرنا چاہتی ہوں۔ ان کی اس جلد بازی اور ضرورت سے زیادہ دلچسپی نے میرے دل میں ایک عجیب سا کھٹکا پیدا کر دیا تھا، لیکن میں اپنی بے بسی کے ہاتھوں مجبور خاموش تماشائی بنی رہی۔ آخر کار وہ دن بھی آ گیا جب رشتے والے ہمارے گھر آئے۔ مامی نے مجھے بڑی تاکید کے ساتھ تیار کیا اور ان کے سامنے پیش کیا۔ خلاف توقع ان لوگوں نے مجھے پہلی ہی نظر میں پسند کر لیا اور بات پکی کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ مامی کی خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ ہی نہ تھا۔ وہ تو جیسے چاہتی تھی کہ بس ابھی کے ابھی سب کچھ طے ہو جائے اور تاریخ رکھ دی جائے۔ ان کی اس بے پناہ جلدی نے مجھے مزید حیران کر دیا۔ میں اپنے کمرے کی کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں سوچنے لگی کہ آخر مامی کو مجھے اس گھر سے نکالنے میں اتنی جلدی کیوں ہے؟ وہ تو ماموں کو اتنی مہلت بھی نہیں دے رہی تھی کہ وہ لڑکے اور اس کے خاندان کے بارے میں تھوڑی اور چھان بین کر لے۔ مامی نے اپنی زبردستی اور اصرار سے ماموں سے ہاں کروا لی۔ میں نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور خود کو یہ تسلی دینے لگی کہ شاید اللہ نے میری دعائیں سن لی ہیں۔ شاید اس گھر کی گھٹن زدہ زندگی سے نجات کا یہی ایک راستہ ہے اور ہو سکتا ہے کہ شادی کے بعد میری زندگی میں کچھ سکون آ جائے اور مجھے وہ محبت مل دے جس کے لیے میں برسوں سے ترس رہی تھی۔ لیکن جیسے جیسے دن گزر رہے تھے میری حیرت پریشانی میں بدلتی جا رہی تھی۔ میرے دل میں وسوسوں کے سائے گہرے ہونے لگے تھے۔ ایک طرف تو خوشی کی ہلکی سی لہر تھی کہ شاید حالات بدل جائیں گے، مگر دوسری طرف مامی کا بدلا ہوا رویہ مجھے اندر ہی اندر ڈرا رہا تھا۔ پہلے تو وہ میری شادی کی بات تک سننا گوارا نہیں کرتی تھی۔ اچھے خاصے رشتے انہوں نے صرف اس لیے ٹھکرا دیے تھے کہ کہیں میں خوش نہ ہو جاؤں، تو پھر اب وہ کیوں چاہتی ہیں کہ ایک دن بھی ضائع کیے بغیر مجھے رخصت کر دیا جائے؟ کیا اس رشتے کے پیچھے کوئی ایسی حقیقت چھپی ہے جو مجھ سے اور ماموں سے اوجھل رکھی جا رہی ہے؟ میرا دل بار بار مجھے کسی آنے والی پریشانی کی اطلاع دے رہا تھا۔ مامی کا وہ چہرہ جو ہمیشہ کے لیے میرے لیے سخت رہتا تھا، اب ایک مصنوعی مسکراہٹ کے پیچھے چھپا ہوا تھا جس نے میرے شک کو یقین میں بدلنا شروع کر دیا تھا۔ آخر کار وہ کالی رات بھی آ گئی جب رخصتی کے بعد میں ایک نئے خواب اور نئی امیدیں سجائے اپنے شوہر کے گھر پہنچی۔ مجھے لگا تھا کہ برسوں کی ٹھوکروں کے بعد اب میرے سر پر بھی محبتوں کا سائبان ہوگا، لیکن جیسے ہی کمرے کا دروازہ کھلا میری تمام امیدیں دم توڑ گئیں۔ میرا شوہر نشے میں دھت کمرے میں داخل ہوا۔ اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور قدم اس قدر لڑکھڑا رہے تھے کہ وہ بمشکل اپنا توازن برقرار رکھ پا رہا تھا۔ ابھی وہ دروازے سے چند قدم ہی آگے بڑھا تھا کہ وہیں فرش پر ڈھیر ہو گیا۔ اسے اتنی ہوش بھی نہ تھی کہ وہ کہاں کھڑا ہے۔ میں جو اپنی نئی زندگی کے سپنے دیکھ رہی تھی پل بھر میں سکتے میں آ گئی۔ میں نے جلدی سے اٹھ کر اسے سہارا دیا اور ہمت جمع کر کے اسے بستر تک لے آئی۔ وہ بے ہوشی کی حالت میں بہکی بہکی باتیں کر رہا تھا اور اس کے منہ سے نکلنے والے الفاظ میرے سینے میں تیر کی طرح لگ رہے تھے۔ میرا دل جیسے ٹوٹ کر بکھر گیا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے میری قسمت نے ایک بار پھر مجھ سے مذاق کیا ہو۔ وہ خواب جو میں نے اس گھر کے لیے بنے تھے وہ اس کی ایک رات کی بے ہوشی نے چکنا چور کر دیے تھے۔ دکھ کی اس لہر نے مجھے تڑپا کر رکھ دیا۔ میں اس کمرے کی گھٹن برداشت نہ کر سکی اور وضو کر کے جائے نماز پر جا کھڑی ہوئی۔ میری آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب رواں تھا اور میں نے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر رونا شروع کر دیا۔ میں نے رو رو کر سوال کیا کہ ہے میرے رب، میرا کیا قصور ہے؟ بچپن میں تو نے مجھ سے میری ماں باپ چھین لیے، پھر مامی کے گھر میں پل پل کی ذلت میرا مقدر بنی، اور جب میں نے سوچا کہ شاید اب زندگی سکھ کا سانس لے گی تو مجھے ایک ایسے انسان کے پلے باندھ دیا جسے اپنی ہی خبر نہیں۔ کیا میری زندگی کبھی نہیں بدلے گی؟ کیا میں ہمیشہ اسی طرح اپنوں اور بیگانوں کی بے حسی کا شکار ہوتی رہوں گی؟ اس جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے میں نے پوری رات اللہ سے فریادیں کی اور اپنی بدقسمتی پر ماتم کرتی رہی، یہاں تک کہ روتے روتے میری آنکھ لگ گئی اور جب صبح ہوئی تو میری آنکھیں سوج کر سرخ ہو چکی تھیں۔ صبح جب سورج کی پہلی کرن کمرے میں داخل ہوئی تو میرے شوہر کی آنکھ کھلی۔
مجھے روتی ہوئی آنکھوں اور اجڑے ہوئے حال میں دیکھ کر اس نے بجائے شرمندہ ہونے کے انتہائی بے حسی کا مظاہرہ کیا۔ اس نے غصے سے میرے بالوں کو پکڑ کر مجھے اپنی طرف کھینچا اور کرخت لہجے میں پوچھنے لگا، تمہاری آنکھیں کیوں سوجی ہوئی ہیں؟ کیا تم اس شادی سے خوش نہیں ہو؟ یا تمہارا کہیں اور چکر تھا جو میرے پاس آ کر رو رہی ہو؟ اس کی زبان سے نکلے ہوئے یہ تہمت زدہ الفاظ سن کر میری روح کانپ اٹھی۔ میری آنکھوں سے دوبارہ آنسو بہنے لگے اور میں نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں اسے بتایا کہ میں نے کس طرح یتیمی کی زندگی گزاری ہے۔ میں نے اسے بتایا کہ میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ جس گھر کو میں اپنا ٹھکانہ سمجھ کر آ رہی ہوں وہاں میری پہلی صبح اتنی تلخ ہوگی۔ میں نے اسے اپنے دل کا سارا درد سنا دیا کہ مجھے تمہارے نشے سے تکلیف نہیں، مجھے اس بات سے دکھ ہے کہ تم نے میری پاکیزگی پر شک کیا، جبکہ میں تو صرف اللہ سے اپنے نصیب کی بھیک مانگ رہی تھی۔ میری باتیں سن کر وہ تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گیا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی سنجیدگی چھا گئی، جیسے پہلی بار وہ کسی کا دکھ محسوس کر رہا ہو۔ وہ سر جھکائے میری باتیں سنتا رہا اور پھر بغیر کچھ کہے خاموشی سے کمرے سے نکل گیا۔ میں نے سوچا تھا کہ شاید وہ مجھ سے معافی مانگے گا یا کم از کم میرے آنسو پونچھے گا، لیکن اس کی خاموشی نے میرے دل کے زخموں کو اور ہرا کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد مامی اور ماموں ناشتہ لے کر کمرے میں آئے۔ ماموں نے جب میری سوجی ہوئی آنکھیں اور مرجھایا ہوا چہرہ دیکھا تو وہ پریشان ہو گئے اور بار بار پوچھنے لگے کہ بیٹا کیا بات ہے؟ تم اتنی اداس کیوں ہو؟ میں چاہ کر بھی انہیں سچ نہ بتا سکی اور صرف اتنا کہہ سکی کہ نہیں ماموں، کوئی بات نہیں، بس طبیعت تھوڑی ناساز ہے۔ مگر مامی کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ وہ ماموں کو ٹوکتے ہوئے تنزن کہنے لگی کہ ارے چھوڑیے بھی، بچی اپنا گھر چھوڑ کر آئی ہے اس لیے دکھی ہے، آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مامی کی اس خوشی نے مجھے احساس دلایا کہ شاید انہیں سب معلوم تھا اور وہ جان بوجھ کر مجھے اس آگ میں جھونک کر آئی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ میرے شوہر کے رویے میں ایک خاموش تبدیلی آنا شروع ہو گئی۔ اس رات میرے بہتے ہوئے آنسوؤں اور میری یتیمی کی دہائی نے شاید اس کے سوئے ہوئے ضمیر کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ جو پہلے نشے کی دھت میں دنیا و مافیا سے بے خبر رہتا تھا، اب اکثر گہری سوچوں میں ڈوبا نظر آتا تھا۔ ایک شام وہ میرے پاس آ کر بیٹھا اور اس کی آنکھوں میں وہ پہلے والی سرخی نہیں بلکہ ایک عجیب سی ندامت تھی۔ اس نے نہایت دھیمے لہجے میں مجھ سے اپنے کیے کی معافی مانگی اور عہد کیا کہ وہ اپنی تمام بری عادتیں چھوڑ کر ایک نیا انسان بننے کی کوشش کرے گا۔ میرے لیے یہ کسی معجزے سے کم نہ تھا۔ جس جائے نماز پر بیٹھ کر میں نے راتیں رو کر گزاری تھی، شاید اللہ نے میری وہ سسکیاں سن لی تھی۔ آہستہ آہستہ اس نے نہ صرف نشہ چھوڑ دیا بلکہ وہ میرا سب سے بڑا سہارا بن کر ابھرا۔ مجھے وہ عزت اور محبت ملنے لگی جس کی میں برسوں سے پیاسی تھی، اور یوں میرے صبر کا پھل مجھے ایک پرسکون گھرانے کی صورت میں مل گیا۔ دوسری طرف مامی کے گھر میں حالات ایک نیا اور ہولناک رخ اختیار کر چکے تھے۔ مامی جو ہمیشہ میری بدقسمتی پر خوش ہوتی تھی اور جنہوں نے جان بوجھ کر مجھے ایک شرابی کے پلے باندھ دیا تھا تاکہ میں کبھی سکھ کا سانس نہ لے سکوں، اب خود قدرت کے انتقام کا نشانہ بننے والی تھی۔ ان کی اپنی بیٹی جس پر انہیں ناز تھا اور جس کی تربیت پر وہ فخر کرتی تھی، بدلتے وقت کے ساتھ ساتھ باغی ہوتی جا رہی تھی۔ مامی اپنی انا اور دوسروں کی زندگیوں سے کھیلنے میں اتنی مصروف تھی کہ انہیں اپنے ہی گھر میں پنپنے والی برائی کا احساس تک نہ ہوا۔ وہ سمجھتی تھیں کہ دوسروں کی بیٹیوں کے نصیب جلا کر وہ اپنی بیٹی کے لیے محل تیار کر رہی ہے، مگر وہ یہ بھول گئی تھی کہ مکافات عمل ایک ایسی حقیقت ہے جس سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ ایک صبح جب محلے میں ابھی پوری طرح چہل پہل بھی شروع نہیں ہوئی تھی، مامی کے گھر سے چیخو پکار کی آوازیں آنے لگی۔ معلوم ہوا کہ ان کی لاڈلی بیٹی رات کی تاریکی میں گھر کی دیوار پھلانگ کر کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ یہ خبر پورے محلے میں آگ کی طرح پھیل گئی اور مامی کی وہ انا جو آسمان کو چھوتی تھی ایک پل میں خاک میں مل گئی تھی۔ وہ جو دوسروں کی شرافت پر انگلیاں اٹھاتی تھیں آج خود سر جھکائے بیٹھی تھی اور کوئی ان کا پرسانے حال نہ تھا۔ ماموں اس صدمے سے نڈھال ہو گئے۔ ان کی غیرت اور شرافت کو ایسا زخم لگا جس کا کوئی مرہم نہ تھا۔
مامی کو اب احساس ہو رہا تھا کہ دوسروں کی زندگیوں میں کانٹے بچھانے والوں کے اپنے راستے کبھی پھولوں سے نہیں بھر سکتے۔ لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی اور ندامت کے آنسو ان کی کھوئی ہوئی ساکھ واپس نہیں لا سکتے تھے۔ جب مجھے یہ سب معلوم ہوا تو میرا دل دکھ سے بھر گیا۔ میں نے کبھی ان کے لیے برا نہیں چاہا تھا، مگر قدرت کا قانون اٹل ہے۔ میں نے اپنے شوہر کے ساتھ مل کر ماموں کی ڈھارس بندھائی، مگر مامی کی آنکھوں میں اب وہ پہلے والی چمک نہیں، بلکہ ایک خوف تھا۔ خوف اس بات کا کہ انہوں نے میرے ساتھ جو کیا تھا اس کا حساب اب شروع ہو چکا ہے۔ میری زندگی اب ایک پرسکون جھیل کی مانند تھی، جہاں میرا شوہر میری ڈھال بن کر کھڑا تھا، جبکہ مامی کا گھر اس طوفان کی زد میں تھا جو انہوں نے خود اپنے ہاتھوں سے بویا تھا۔ سچ ہے کہ انسان جو بیج بوتا ہے وہی کاٹتا ہے، اور یتیم کے آنسو کبھی رائے گاہ نہیں جاتے۔ وہ عرش الہی کو ہلا دیتے ہیں اور ظالم کو اس کے کیے کی سزا اسی دنیا میں مل کر رہتی ہے۔